أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله فرمان مصطفى صلى الله تعالى عليه وآله وسلم نية المؤمن خير من عمله مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے نیت کیجئے اللہ تعالیٰ کی رضا پانے ثواب کے لیے بیٹھیں گے آخر لمحات ہیں صبح سے آپ لوگ محفل میں بیٹھے ہیں اور اس کے بعد اب آخر لمحات ہیں محبت کے ساتھ تین کلام کے چند اشعار اور دو کلام جو ہے وہ چونکہ عمرے کے ٹکٹ کے حوالے سے ہے اور ایک عمرے کے ٹکٹ جو ہے وہ میرے پاس ہے دو سال سے الحمدللہ کرونا کی وجہ سے جا نہیں سکے دعا فرما دیں کہ آسانی ہو جائے اور ابھی تک پاکستانیوں کے لیے عمرہ کھلا نہیں ہے میں گیا تھا پتہ کرنے تاکہ پھر روانگی ہو جائے تو آپ دعا فرمائے تھے جو میں بھی چلا جاؤں اور جتنے یہاں پر بیٹھے ہیں جو ابھی جن کا نکلے گا تو وہ بھی چلے جائیں گے انشاءاللہ تو حضور کے بارگاہ میں عرضی پیش کرنی ہے جی جی بالکل اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ٹکٹ میرے پاس ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ ادائیگی مجھے ہو چکی ہے اور حالانکہ میں محفل میں آ ہی رہا تھا لیکن اس سے پہلے ہی انہوں نے میرے اکاؤنٹ میں تو اکاؤنٹ تھا نہیں میرا تو پھر کسی کے اکاؤنٹ میں پیسے ابھی وہ نہیں کے پاس ہیں میں نے کہا اپنے پاس ہی رکھو مزید کیا کہتے ہیں جیسے عمرہ ٹکٹ کھلتا ہے انشاءاللہ سب کی حاضری ہو جائے گی میں حضور کے بارگاہ میں تین کلام پیش کرنے ہیں ایک سرکار غوث پاک کی بارگاہ میں بڑا پیارا کلام ہے اور اسی طرح سے میں سب سے پہلے حضور کی بارگاہ میں آپ سب کی جانب سے بھی ایک عرضی پیش کرتا ہوں سب مل کر محبت کے ساتھ درود پاک پڑھیے رانا انذار صاحب کا میں بڑا مشکور ہوں کہ ہر سال کی طرح میں سمجھتا ہوں کہ اسٹیج کے اندر جتنے بھی سید کمال شاہ صاحب ایک وہ ہستی ہیں اور ایک میں ہوں جو کافی عرصے سے یہاں پہ آ رہے ہیں اور بہت اس وقت داڑھی بھی کالی ہوتی تھی اب الحمدللہ اللہ نے بزرگ عطا فرما دی تو دعا فرما دیجئے محبت کے ساتھ رانا صاحب اور ان کی فیملی اور جو چونکہ اس اثنا میں کچھ لوگ دنیا سے بھی جا چکے ہیں ان کے والد ان کے والدہ اور اسی طرح سے بھائی کیا پتہ کسی کی زندگی کا کیا پتہ میں یہاں بیٹھا ہوں اگلے سال نہ بیٹھا ہوں آپ میں سے کون رہے نہ رہے جو وقت ہے غنیمت ہے غنیمت سمجھ کے محبت کے ساتھ بابا ذی البلند درود پاک حضور کی بارگاہ میں پیش کیجئے محبت سے صلی اللہ علیہ یا سارے مل کے پڑھو سارے یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا سرکار کبھی تو میں بھی کہوں کہ میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا سپڑیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مینو مجبوریات مینو مجبوریات دوریاں نے ماریا مینو مجبوریات مدینے آقا سر بول صد لو مدینے آقا کرو میرے بانیاں مینو مجبوریاں تے بوریاں نے ماریا Yeah.
मेरे पर नए तू साथ है डेरा मैं तो बड़े दूर लाल सद लो मदीने आका सद लो मदीने आका सर बोलो सद लो मदीने आका करो मेहरबानिया मनो मजबूरियां ते बनो मेरे ते है डेरा हो मेरे ते है डेरा बदनसीबान पालिया सदलो मदीने आका आका सदलो मदीने आका आका सदलो मदीने आका सोनी जुल्फवालिया मैनो मजबूरिया ते सीन वजदा एना सोचा विच एना सोचा विच रोग जिंदड़ी नो लालिया सदलो मदीने आका आका सदलो मदीने आका करो मेहरबानिया मैनू मजबूर